अल्लाह की मर्जी के बिना पत्ता भी नहीं हिलता। मैं कहूँ भैया हम खड़े हैं यहाँ पे, अल्लाह की मर्जी से दुनिया खत्म हो जाएगी। अल्लाह की मर्जी से कहाँ से दुनिया खत्म हो जाएगी? हम खड़े हैं यहाँ पे, अल्लाह की मर्जी के बिना काशी विश्वनाथ भी बन जाएगा, मथुरा गॉड। आप लोगों ने इस वीडियो को तो देख लिया होगा, जो स्क्रीन पर एक लड़की ये कह रही है कि अल्लाह तबारक व ताला की मर्ज़ी से कौन कहता है कि अल्लाह तबारक व ताला की मर्ज़ी से पत्ता हिलता है, हम तो यहाँ पर खड़े हैं। इसका क्या कहना है कि कौन कहता है कि अल्लाह तबारक व ताला की मर्ज़ी से क़यामत आएगी, हम तो यहाँ खड़े हैं, यानी क़यामत क्यों नहीं आ रही। कुछ हिंदू लोगों का ये कहना है कि कोई खुदा नहीं है और ये दुनिया खुद ब खुद बनी है, और अगर खुदा है तो कहाँ है, दिखाई क्यों नहीं देता, यानी उनका खुदा को ना मानना है। ये जो एक लड़की ये अब सवाल कर रही है, ये तो अभी बच्ची है, ये तो अब आकर सवाल कर रही है। यही सवाल अब से बहुत पहले एक हिंदू पादरी ने इमाम आज़म से किए थे, और वो सवाल क्या थे अभी हम आपको बताने वाले हैं। ये जो लड़की कह रही है कि कोई खुदा नहीं है और कौन कहता है कि अल्लाह की मर्ज़ी से पत्ता हिलता है, हम चाहें तो हम हिला दें, इस तरह से ये जो सवाल कर रही है, आज आपको इसका भी जवाब मिलने वाला है। आप बिल्कुल आखिर तक बने रहिए। सबसे पहले मैं उस बात को बताने से पहले, जो उस हिंदू पादरी ने 3 सवाल किए थे कि अल्लाह तबारक व ताला कहाँ है और ये दुनिया खुद ब खुद बनी है, अगर अल्लाह ताला है तो हमको दिखाई क्यों नहीं देता, और अगर अल्लाह तबारक व ताला है तो इस वक्त क्या कर रहा है। इसका जवाब देने से पहले मैं इस लड़की को एक ये जवाब देना चाहता हूँ जो ये कह रही है कि कौन कहता है कि अल्लाह की मर्ज़ी से पत्ता हिलता है, हम तो पत्ते को तोड़ कर दिखा दें। तो मैं इस लड़की से कहना चाहता हूँ, ए बेवकूफ़ लड़की, अगर ऐसा है कि अल्लाह की मर्ज़ी से पत्ता नहीं हिल सकता, तेरा ये कहना है कि मैं अपनी मर्ज़ी से पत्ते को तोड़ सकती हूँ, तो मेरा तुझसे ये कहना है कि पत्ता तो तूने तोड़ दिया, अब तू पत्ते को जोड़ कर दिखा। पत्ता तोड़ना तो बहुत आसान है अपनी मर्ज़ी से, अब तू अपनी मर्ज़ी से उसी पत्ते को जोड़ कर दिखा। दोबारा नहीं जोड़ सकती ना, हैं? पत्ते को तोड़ना तो आसान है, लेकिन पत्ते को जोड़ना आसान नहीं है। पत्ते को नहीं जोड़ सकती ये लड़की। पत्ते को क्यों नहीं जोड़ सकती? क्योंकि जो जिंदे होते हैं उनको मुर्दा करना और मुर्दों को जिंदा करना, ये किसकी शान है? अल्लाह तबारक व ताला की शान है, और उसकी ही कमालात सिफातिया ये हैं। अब यहाँ पर ये बात देखें कि जो ये लड़की सवाल कर रही है, यही सवाल एक हिंदू पादरी ने इमाम आज़म के दौर में किए थे। इमाम आज़म जिसकी हम इक्तिदा करते हैं, और इमाम तो 4 हैं, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा, इमाम इब्न मालिक और इमाम इब्न हम्बल और इमाम शाफ़ई, लेकिन जिसकी इक्तिदा हम करते हैं, जिसकी पैरवी करते हैं, उनका नाम है इमाम आज़म अबू हनीफ़ा। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा का बचपने का दौर था, तो एक हिंदू पादरी ने एक सवाल किया जिसका नाम था रूमी बादशाह, ऐसी कुछ नाम था। तो उसने 3 सवाल किए कि अगर जो मेरे 3 सवालों के जवाब दे दे, मैं अल्लाह तबारक व ताला को मानूंगा और मैं ईमान लेकर आ जाऊंगा। तो उसने सवाल सबसे पहले ये किया कि ये दुनिया खुद ब खुद बनी है, और अल्लाह तबारक व ताला है तो कहाँ है, और अल्लाह तबारक व ताला है तो फिर दिखाई क्यों नहीं देता। तो जब ये बात इमाम आज़म के कानों तक पहुंची, तो उन्होंने अपने वालिद माजिद से कहा कि अब्बा जान, अगर आपकी मर्ज़ी हो तो जो ये हिंदू पादरी सवाल कर रहा है, इसके सवाल के जवाब मैं दे दूं। तो उन्होंने कहा अच्छा बेटा, अगर ऐसी बात है तो आप दे दो। उनके वालिद माजिद ने इजाज़त दे दी। तो इमाम आज़म का बचपने का दौर था, तो उन्होंने उस हिंदू पादरी से कहा कि ठीक है, तेरे इन 3 सवालों का जवाब मैं दूंगा, और लेकिन मैं यहाँ पर नहीं दूंगा, कोई जगह मुतय्यन कर ली जाए और मैं उस जगह पर पहुंचकर तुझे जवाब दूंगा, और कोई तारीख़ रख ली जाए। आप जैसे देखें कि एक जगह मुतय्यन कर ली गई और तारीख़ भी मुतय्यन कर ली गई, और फला वक्त पर पहुंचना है, ये भी सब कुछ मुतय्यन कर लिया गया। तो जो हिंदू पादरी थे और सारे लोग थे, तो सब वहाँ पर पहुँच गए कि आज बहुत बड़ा खुलासा होने वाला है, देखते हैं इस्लाम कहाँ तक सच है, और आज जो है मुकाबला होने वाला है। तो वो पादरी और सारे जितने भी
اور بھی لوگ تھے وہاں کے، سب لوگ بہت اس ٹائم سے پہلے وہاں پر پہنچ گئے، لیکن امام اعظم جان بوجھ کر 1 گھنٹہ لیٹ پہنچے۔ جیسے 3 بجے کا ٹائم رکھا ہوا تھا تو 4 بجے جان بوجھ کر پہنچے۔ تو اب اس ہندو پادری نے وہاں پر کہا کہ بولے بھائی یہ تو اب آ نہیں رہے، یہ تو جب ٹائم پر ہی نہیں آئے تو یہ جواب کیا دے پائیں گے، انہوں نے مذاق بنانا شروع کر دی۔ تو جب امام اعظم 3 بجے کا ٹائم تھا، جب 4 بجے وہاں پر پہنچے تو ہندو پادری نے کہا لو بھیا دیکھ لو یہ آ گئے، 3 بجے کا ٹائم رکھا اور 4 بجے آ رہے ہیں۔ تو امام اعظم نے کیا جواب دیا، یہاں پر بات سنیں۔ امام اعظم نے کہا کہ میں کیا بتاؤں، میں جس راستے سے آ رہا تھا اس راستے میں ایک ندی پڑی، لیکن اب مجھے تیرنا نہیں آتا تھا تو میں ندی کے الی طرف کو کھڑا ہو گیا اور میں سوچنے لگا کہ میں کیسے تیروں، کیسے ندی کو پار کروں۔ تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ اچانک سے ایک پیڑ کٹا اور کٹنے کے بعد میں اس کے ٹکڑے بنے، اور ٹکڑے بننے کے بعد میں خود بخود اس کی ایک ناؤ بنی، اور ناؤ بن کر خود بخود وہ میرے پاس آئی، میں اس میں سوار ہوا اور اس نے مجھے جو ہے پار کرایا۔ اب وہ پادری ہنسنے لگا، یار کیسے آپ کیسے انسان ہو، یہ کیسا بچہ ہے کہ مطلب خود بخود پیڑ کٹا، خود بخود ناؤ بنی اور خود بخود پار کرا دیے، تو ہو ہی نہیں سکتا، یہ تو محال ہے، ہو ہی نہیں سکتا۔ تو امام اعظم نے کہا ٹھیک، یہ تیرے اس سوال کا جواب ہے جو تو نے یہ کہا تھا کہ یہ دنیا خود بخود بنی ہے۔ جب ایک چھوٹا سا پیڑ خود بخود نہیں کٹ سکتا، ایک ناؤ خود بخود نہیں بن سکتی اور وہ خود بخود مجھے پار نہیں کرا سکتی، تو پھر یہ دنیا، اتنی بڑی دنیا خود بخود کیسے بن سکتی ہے؟ یہ اتنا بڑا آسمان، اتنی بڑی زمین، یہ خود بخود کیسے بن سکتی ہے؟ جب ایک ناؤ کو بنانے کے لیے کسی کی ضرورت پڑے گی، چھوٹی سی ناؤ کو بنانے کے لیے، تو پھر اتنی بڑی دنیا کو بنانے والا بھی ایک خدا ہے۔ تو اس کے ایک سوال کا جواب ہو گیا۔ اب اس نے دوسرا سوال کیا کہ چلو اچھا مان لیتے ہیں، اب آپ یہ بتائیے، آپ ہمارے دوسرے سوال کا جواب دیجئے۔ امام اعظم نے کہا ٹھیک ہے، آپ بتائیے۔ تو اس پادری نے دوسرا سوال کیا کہ یہ بتاؤ اللہ ہے تو وہ کہاں ہے؟ اللہ ہے تو وہ کہاں ہے؟ تو امام اعظم نے کہا ٹھیک ہے، میں تیرے اس سوال کا بھی جواب دے دوں گا۔ اس سوال کا جواب یہ ہے کہ میں ایک اندھیرے کمرے میں اس کا جواب دینا چاہتا ہوں۔ اس کی دو باتیں ہیں، میں دونوں باتیں آپ کو بتا دوں گا کہ میں آپ کا جواب اس کا اندھیرے کمرے میں دینا چاہتا ہوں۔ تو ایک جگہ پر اندھیرا کیا گیا اور کہا کہ آپ ایک کام کریے، یہاں بیچ میں چراغ جلائیے۔ تو جب بیچ میں چراغ جلایا گیا تو پورا کمرہ روشن ہو گیا۔ نہیں، یہ سوال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نور کہاں ہے؟ اس سے پہلے یہ سوال کیا گیا تھا کہ اللہ اس وقت کہاں ہے؟ تو امام اعظم نے کہا اچھا تھوڑا دودھ منگائیے، اور دودھ منگانے کے بعد میں امام اعظم نے اس پادری سے کہا کہ آپ یہ بتائیے اس دودھ کے اندر جو ہے مکھن کہاں ہے؟ دودھ کے اندر مکھن ہے یا نہیں؟ تو اس پادری نے کہا ظاہر سی بات ہے دودھ کے اندر تو مکھن ہوتا ہے۔ تو کہا کہاں ہے، کس حصے میں مکھن ہے اس دودھ کے؟ تو اس پادری نے کہا دودھ کے تمام حصے میں، یعنی سارے حصے میں مکھن ہے۔ تو کہا مکھن ہے تو پھر دکھائی کیوں نہیں دیتا؟ تو یہ جیسے پادری نے کہا کہ مکھن تو ہے پر اس میں دکھائی نہیں دیتا، تو ایسے ہی امام اعظم نے کہا کہ خدا تو ہے پر دکھائی نہیں دیتا۔ جس طرح سے اس دودھ میں مکھن موجود ہے پر دکھائی نہیں دیتا، اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ہے اور دکھائی نہیں دیتا۔ اب امام اعظم نے تیسرا سوال کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نور کہاں ہے؟ تو امام اعظم نے ایک اندھیرے کمرے میں چراغ جلوایا اور کہا کہ آپ یہ بتائیے چراغ جلا کر کہ اس کی روشنی کہاں پر ہے؟ تو وہ پادری چکر میں پڑ گیا کہ اس کی روشنی تو چاروں طرف ہے، کہاں بتاؤں؟ تو اس نے کہا روشنی تو چاروں طرف ہے کہ نہیں، کوئی ایک جگہ بتائیے، ایک حصہ بتائیے کہ نہیں سارے حصوں میں ہے۔ تو امام اعظم نے کہا یہ تیرے اس سوال کا جواب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نور کہاں ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نور بھی سب جگہوں پر ہے، سب طرف ہے۔ جس طرح سے اس کی روشنی چاروں طرف ہے، اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا نور بھی چاروں طرف ہے۔ اب اس نے کہا اچھا میرے 3 سوالوں کے جواب ہو گئے، اب آپ آخری سوال بتائیے جو میرا آخری سوال ہے، اگر آپ نے یہ بتا دیا تو اس کے بعد میں ایمان لے آؤں گا۔ تو امام اعظم نے کہا ٹھیک ہے، آپ اپنا جو ہے چوتھا سوال بھی کیجئے۔ تو اس پادری نے کہا آپ یہ بتائیے کہ اللہ اس وقت کیا کر رہا ہے؟ امام اعظم نے کہا ٹھیک ہے، میں نے تیرے 3 سوالوں کا جواب نیچے آ کر دے دیا، لیکن میں چاہتا ہوں
کہ میں تیرے اس سوال کا جواب میں وہاں آ کے دوں جہاں تو بیٹھا ہے اوپر کرسی پر، اور تو نیچے آ جا۔ تو اس پادری نے کہا ٹھیک ہے، 3 سوال کے جواب میرے ہو گئے، میں نیچے آ جاتا ہوں، آپ اوپر آئیے۔ تو جیسے ہی امام اعظم اوپر کرسی پر جا کر بیٹھے تو امام اعظم نے اس پادری سے کہا کہ اے ہندو پادری، اللہ اس وقت یہ کر رہا ہے کہ تجھ جیسے جاہل کو اللہ تبارک و تعالیٰ نیچے بٹھا رہا ہے، اور مجھ جیسے عالم کو، مجھ جیسے پرہیزگار انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کرسی پر بٹھا رہا ہے۔ وہیں پر پادری ایک دم قربان ہو گیا اور ایک دم کہا کہ مجھے جلدی سے کلمہ پڑھائیے اور داخل اسلام کرائیے۔ تو آپ دیکھیں کہ جس طرح سے یہ لڑکی سوال کر رہی ہے، یہی سوال بہت پہلے امام اعظم کے زمانے میں تقریباً 1400 سال پہلے تو نہیں، 1200 سال پہلے تقریباً اتنے ہی، یہ امام اعظم سے بھی ایک ہندو پادری نے کیے تھے۔ تو جن کا یہ سوال ہے نا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہاں ہے، اور ہے تو دکھائی کیوں نہیں دیتا، تو اگر اس ویڈیو کو سنیں گے انشاءاللہ تو ان کی بالکل مکمل سمجھ میں آ جائے گا، جو میں نے 3-4 مثالیں دے کر سمجھایا۔ اگر اب بھی کسی کی سمجھ میں نہیں آیا تو بھائی آپ ایک کام کرو، آپ ہاسپٹل چلے جاؤ۔ اب تو ہاسپٹلوں کا رواج بہت زیادہ ہو گیا، بہت کھل رہے ہیں، اور زیادہ پیسوں میں بھی علاج کرتے ہیں، کم پیسوں میں بھی علاج کرتے ہیں۔ آپ ہاسپٹل میں جائیے اور اپنے دماغ کا علاج کرائیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔